آپ پر سر بڑے ان سوچا ہو سلام آپ پر دیکھ کیا ہو اہل صفا آپ پہنچے محبوب خدا یعنی وہ چک جل ون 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 آپ پہنچے
دے کیا وہ اہل صفا آ پہنچے محبوب خدا کیا ہو اہل صفا آ پہنچے محبوب خدا یعنی ہو چکے جلوہ نما یعنی ہو چکے جلوہ نما شاہ حق شاہ بدگا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ خالق کل رب الا خالق کل رب الا صدقہ آل محمد کا خالق کل رب الا صدقہ آل محمد کا جاری رہے تا روز جزا جاری رہے تا روز جزا مسلک اہل سنت کا دیکھتے کیا ہو اہل صفا آ پہنچے محبوب خدا خالق کل رب الا صدقہ آلا حضرت کا خالق کل رب الا صدقہ آلا حضرت کا حضرت کا جاری رہے تا روز جزا مسلک آلہ حضرت کا دیکھتے کیا ہو اہل صفا آ پہنچے محبوب خدا یعنی وہ چکے جلوہ نما شاہ حق شاہ بدگا لا الہ تیرہ سال پہلے کا پڑھا وہ کلام تھا ماشاءاللہ اور واقعی اب مجھے لگتا ہے کہ بڈھا ہو گیا ماشاءاللہ آپ لوگوں کو سن کے مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے اور نعت خواں بنتے رہے نعت خواں پیدا ہوتے رہے